أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے سورہ فرقان جو قرآن مجید کا 25 نمبر کا سورہ ہے اس سورہ کی پہلی آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے فرق کرنے والی کتاب کو نازل کیا اپنے بندے پر تاکہ یہ ایک نذیر قائم ہو جائے، ڈرانے والی کتاب بن جائے تمام عالمین کے لیے. سورہ مبارکہ فرقان کی پہلی آیت میں لفظ الفرقان مذکور ہونے نے سورہ کی مباحث کے مضامین کی مناسبت سے اس سورہ کا نام الفرقان ہے. بعض قرائن سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سورہ جب نازل ہو گئی تھی اسلام کو کچھ کامیابیاں حاصل ہو گئی تھیں، جن کی وجہ سے مشرکین کا رد عمل پہلے سے شدید تر ہو گیا تھا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مکی زندگی کے اواسط میں یہ سورہ نازل ہوا ہے. چنانچہ آیت نمبر 5 سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کی تدوین مکی زندگی میں شروع ہو گئی تھی، بلکہ قرآن کے نزول کے ساتھ ساتھ تدوین بھی ہوتی جا رہی تھی. جیسا کہ قرآن کی آیت ہے وقالوا اساطیر الاولین اکتتبہا فہی تملا علیہ بکرتم و اصیلا، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن پرانے لوگوں کی داستانیں ہیں جو اس شخص نے لکھوا رکھی ہیں جو صبح و شام اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں. بقول مشرکین صبح و شام جو سنائی جاتی ہیں اس سے دو باتیں سامنے آتی ہیں، ایک تو یہ کہ قرآن کی تدوین ابتدائی وحی سے شروع ہو گئی تھی، دوسری بات یہ کہ جس وقت یہ سورت نازل ہو رہی تھی قرآن کا ایک قابل توجہ حصہ نازل ہو چکا تھا جسے مشرکین نے محسوس کیا کہ صبح و شام سنایا جاتا ہے. یہ سورت بالاتفاق 77 آیات پر مشتمل ہے. تبرسی کے مطابق آیات کی یہ تعداد اجماعی ہے. پہلے سورے کی تھوڑی سی میں نے فضیلت بتا دی ہے. اب جو لفظ اس میں استعمال ہوا ہے تبارکا، یہ برکا اس کا مصدر ہے جس کے معنی ہیں خیر کثیر. یہ غالباً صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ مختص ہے اور اس خیر کثیر میں سے ایک فرقان کا نازل کرنا ہے. بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل کیا. قرآن ایک ایسا دستور حیات ہے جو حق و باطل کو نمایاں کر کے جدا کر دیتا ہے. وہ ذات کتنی بابرکت ہوگی جس نے بنی نوع انسان کے لیے قرآن جیسی کتاب بے ہدایت عنایت فرمائی ہے، اور اس لیے کہ لیکون للعالمین نذیرا. عالمین میں صرف مکلفین شامل ہیں کیونکہ غیر مکلف کی تنبیہ نہیں ہوتی. مکلفین میں انسان اور جن دونوں شامل ہیں، اور نذیراً صرف تنبیہ کا ذکر آیا ہے، بشیراً کا ذکر نہیں آیا کیونکہ مشرکین منکرین اور معاندین اس سورے کے مخاطب ہیں. اس پہلی آیت میں مستشرقین کے اس الزام کی رد ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں صرف مکے اور اس کے گرد و پیش والوں کی طرف مبعوث ہونے کے مدعی تھے. بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کو وسعت دی. حالانکہ مکے میں نازل ہونے والی سورت میں اعلان ہے یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہانوں کی تنبیہ کے لیے آئے ہیں. تنبیہ میں بشارت ہے، حضرت اسلام سے روایت ہے جو برائیوں سے خوف دلائے وہ تمہارے لیے مژدہ سنانے والے کی مانند ہے. ظاہر ہے کہ اب وقت نہیں رہا. ایک حدیث سن لیجئے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس غرض سے علم حاصل کرے
कि उसे बेवकूफ़ों के साथ लड़ाई झगड़ा करेगा, या उलमा पर गलबा हासिल करेगा, या लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराएगा, तो उसे अपना ठिकाना जहन्नम में समझना चाहिए। है अल्लाह हमें दीन को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और जिन बुरी आदात और हरकात की तरफ इशारा किया गया है अल्लाह उनसे हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।